اب آپ نے آپ کے بعض جو ہے بھائیوں نے یہ کہا کہ یہ محرم کا جو روزہ ہے یعنی جو یوم عاشورہ کا روزہ ہے اس کے تعلق سے بعض جو ہے شبہات ہوتے ہیں, جیسے بعض ہمارے جو ہے احباب بعض جو ہے اہل علم یہ کہتے ہیں کہ 9 تاریخ کو روزہ رکھنا ہے, بعض کہتے ہیں کہ 10 تاریخ کو روزہ رکھنا ہے, یا بعض کہتے ہیں کہ 9, 10 اور 11 کو روزہ رکھنا ہے 3 دن, یا بعض کہتے ہیں کہ 10, 11 کو رکھ سکتے ہیں, اور بعض کہتے ہیں کہ 10 اور 11 کو رکھنا یہ صحیح نہیں ہے, جو اس طرح کی باتیں کہی جاتی ہیں اس سلسلے میں کیا بات ہے. تو اس کی جو تفصیلات ہیں اس سلسلے میں وہ یہی ہیں کہ جو حدیثوں میں لفظ آتا ہے وہ یہی ہے کہ قریش کے لوگ دور جاہلیت میں بھی یوم عاشورہ یعنی محرم کی 10ویں تاریخ کا روزہ رکھتے تھے, اور قریش کے لوگ بھی اس کی بڑی تعظیم کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مکے میں اس کے روزے کو رکھنے کا جو معاملہ ہے وہ قریش کے لوگوں کی وجہ سے. جب مدینہ میں آپ آئے تو یہاں پر بھی اس دن کا روزہ لوگ رکھتے تھے. بعد میں آپ کو یہ معلوم ہوا, بلکہ بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ آپ نے بڑی سختی کے ساتھ اس دن روزہ رکھنے کا حکم بھی دیا تھا. اسی لیے بعض ائمہ اس بات کے قائل ہیں کہ رمضان کا روزہ فرض ہونے سے پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا, بعد میں جب رمضان کا روزہ فرض کر دیا گیا تو عاشورے کے روزے کی فرضیت ختم ہو گئی. تو حقیقت یہی ہے کہ بڑی سختی کے ساتھ بڑی تاکید کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا جب مدینہ آئے. اس کے بعد جب آپ کو یہ معلوم ہوا کہ یہودی بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں تو آپ نے یہ کہا اپنی قوم سے یعنی اپنی امت سے مسلمانوں سے کہ اس دن یہ لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں, اور ان سے یہ دریافت کیا گیا کہ کیوں روزہ رکھتے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ اسی دن اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات دیا تھا, اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے ان کی قوم نے شکریہ میں اس دن کا روزہ رکھا تھا, اس لیے ہم بھی روزہ رکھتے ہیں. یہ قوم یہود نے جب کہا, حالانکہ پہلے سے بھی آپ روزہ رکھتے ہوئے آئے, میں نے آپ سے کہا یہ روزہ کب سے چل رہا ہے, قریش بھی رکھا کرتے تھے, پہلے آپ حکم بھی دے چکے تھے, پہلے سے یہ روزہ رکھتے ہوئے آئے تھے, تو آپ کو جب یہ معلوم ہوا کہ یہودی بھی رکھتے ہیں اور یہ لوگ اس وجہ سے رکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو اس دن فرعون کے ظلم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دی تھی, تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے وہ لوگ روزہ رکھتے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نحن احق بموسیٰ منکم, اگر یہ معاملہ اس وجہ سے ہے اس سے جڑا ہوا ہے تو ہم موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ مستحق ہیں تمہارے مقابلے میں, کیونکہ تم تو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کا دعویٰ رکھتے ہو لیکن تمہارا وہ ایمان صحیح نہیں ہے, ہمارا تو ایمان ان کے اوپر صحیح ہے. اس لیے ایک نبی کی خوشی کی اتباع میں جیسے انہوں نے خوشی منایا, اس خوشی میں اس شکرانے میں ہم جو ہے اس دن کا روزہ رکھیں, یہ زیادہ ہم مستحق ہیں. لیکن ساتھ میں آپ نے یہ بھی کہا اپنی قوم سے کہ وخالف الیہود, لیکن یہودیوں کی مخالفت کرو, روزہ رکھو, اب تک بھی رکھتے آئے تھے, رکھو لیکن اب کیا کرو, یہودیوں کی مخالفت کرو. یہ بڑا اہم نقطہ ہے, بہت اہم پوائنٹ ہے اس پورے واقعے میں, عاشورہ کے اس پورے مسئلے میں, جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پر بہت زور دیتے تھے کہ ہماری مشابہت قوم یہود قوم نصارہ سے نہ ہو. صحابہ کرام بھی اس چیز کو سمجھتے تھے اور اس پر عمل کرتے تھے. اسی لیے اب یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے, اب جانتے ہیں کہ جب اسلامی تاریخ کی شروعات کا مسئلہ آیا, پہلے سے تاریخ موجود تھی عیسائیوں کی, یہاں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے لحاظ سے تاریخ چلتی تھی, لیکن صحابہ کرام نے ان کی تاریخ کو نہیں اپنایا بلکہ اپنی تاریخ بنائی, اپنی پہچان بنائی. ویسے ہی جب یہ روزہ رکھنے کا معاملہ آیا, یہودی بھی رکھتے ہیں, اب مسلمانوں کی اپنی پہچان ہونی چاہیے. اب اگر اسی دن روزہ رکھیں گے یوم عاشورہ کو, 10ویں محرم کو, تو مسلمانوں کی اپنی پہچان نہیں, یہودی بھی رکھتے ہیں یہ بھی رکھتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا روزہ رکھو بھی اور اپنی پہچان بھی بناؤ, یعنی ان کی مخالفت کرتے ہوئے 9 ذی الحجہ کو بھی, 9 محرم کو بھی روزہ رکھو. حدیث میں الفاظ آتے ہیں ولو اشتوا العام المقبل, یہی آپ کا جواب ہے اصل, لَأَصُومَنَّ التَّاسِعَ, اگر میں آئندہ سال زندہ رہا
تو میں نویں کو روزہ رکھوں گا، یعنی نو محرم کو روزہ رکھوں گا۔ یہی بعض لوگوں سے غلطی ہوئی سمجھنے میں، تو سمجھے کہ آپ شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ دسویں محرم کو نہیں بلکہ صرف نو محرم کو رکھوں گا، حالانکہ یہ مطلب نہیں ہے اس کا۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اس کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں صرف نویں کا رکھوں گا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ جو مخالفت کی بات کہی ہے تو اس مخالفت میں نویں کا بھی رکھوں گا اور دسویں کا بھی رکھوں گا۔ یہ مطلب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا، کہ یوم عاشورہ کا تو روزہ ہونا ہی ہے، اس لیے ہونا ضروری ہے یوم عاشورہ کا کہ وہی دن ہے جس دن موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے ظلم سے نجات دیے، اس دن کا تو روزہ ہونا ہی ہے، لیکن اس دن کے روزہ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کا جو ہے خلاف کرتے ہوئے کہ ان کے ساتھ ہماری مشابہت نہ ہو جائے، ہم ایک دن اور پہلے سے روزہ رکھتے ہیں، تو نویں کو بھی رکھیں گے اور دسویں محرم کو رکھیں گے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عزم تھا، آپ کا ارادہ تھا، اور اسی کے لحاظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا کہ آئندہ سال اگر میں رہا تو میں نو محرم کو بھی روزہ رکھوں گا۔ تو صحیح یہی ہے اس میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مخالفت کی بات کہی تھی، اس مخالفت میں نو محرم اور دس محرم دونوں کا روزہ رکھنے کا معاملہ ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے شرح کرتے ہوئے یہ بات لکھی کہ یہی مقصود ہے اس حدیث کا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ آپ صرف نویں محرم کا روزہ رکھنا چاہتے تھے، نہیں، بلکہ نو محرم اور دس محرم دونوں کا روزہ رکھنا آپ کی یہ خواہش تھی، اور یہی یہود کی مخالفت کے ساتھ معاملہ ہے۔ یہ مسئلہ حل ہو گیا نو محرم اور دس محرم کا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے تعلق سے یہ بات بعض لوگ پیش کرتے ہیں کہ وہ اس بات کے قائل ہیں کہ نو محرم کو روزہ رکھا جائے گا، اور نو محرم ہی اصل میں عاشورہ ہے، دس محرم عاشورہ نہیں ہے۔ کس کے بارے میں پیش کرتے ہیں؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے تعلق سے۔ لیکن یہ بات بھی اگر اسی چیز کو سامنے رکھ کر کے سوچا جائے جو ابھی میں نے پیش کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، کہ جو آپ کا عزم تھا اس کے لحاظ سے یہ کہ نو اور دس دونوں جو ہے تاریخ کو روزہ رکھا جائے، تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے اس قول کے تعلق سے بھی یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ شاید ان کی مراد یہی تھی کہ صرف دس کو نہیں بلکہ نو کو بھی رکھا جائے، نو کو بھی رکھا جائے، نو اور جو ہے دس دونوں کو رکھا جائے۔ یہ یوم عاشورہ کے تعلق سے بات ہے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا ایک دن بعد میں بھی رکھ لیں، ایک دن بعد میں یعنی دس اور گیارہ کے تعلق سے، تو ایک روایت میں یہ الفاظ آئے ہوئے ہیں کہ تم عاشورہ کے دن میں روزہ رکھنے کے تعلق سے اور یہود کی مخالفت کے تعلق سے کہ عاشورہ کو رکھو اور ایک دن پہلے یا ایک دن بعد میں، یہ الفاظ ہیں یومن قبلہ اور یومن بعدہ، یہ الفاظ عربی میں آتے ہیں، ایک دن اس سے پہلے یا ایک دن اس کے بعد میں۔ جس حدیث میں یہ صراحت آئی ہے ایک دن پہلے اور ایک دن بعد کی، وہ حدیث ضعیف ہے، اس میں کلام کیا ہے اور زیادہ محدثین اس میں کلام ہی کرتے ہیں، اس لیے وہ بات تو ثابت نہیں ہے کہ ایک دن بعد میں، لیکن مخالفت والی حدیث ثابت ہے۔ اس کی روشنی میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی مجبوری سے ایک دن پہلے نہیں رکھ پایا تھا، تو اگر دسویں محرم کو رکھ کر کے ایک دن بعد میں بھی رکھ لے تو مخالفت ہو جاتی ہے۔ تو امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے درجے بتائے، سومے یا عاشورہ کے روزے کے جو ہے درجے جو بتائے، اس میں ایک تو یہ بتایا کہ آپ تینوں دن رکھیں یعنی نو کو بھی، دس کو بھی، گیارہ کو بھی، اور دوسرا یہ ہے اور سب سے صحیح یہی ہے کہ نو اور دس کو رکھیں، نو اور دس کو رکھیں۔ اگر نو اور دس کو نہیں رکھ پائے ہیں، کسی وجہ سے نو کو نہیں رکھ پائے تھے، تو دس کے ساتھ کس کو ملا لیں؟ گیارہ کو ملا لیں، جس میں مخالفت ہو جاتی ہے۔ لیکن اس روایت کے بارے میں نے آپ سے کہا کہ وہ روایت جس میں ایک دن بعد کا تذکرہ ہے وہ روایت ضعیف ہے۔ تو یہ بالکل جو کلیئر بات، اب خلاصے کے طور پہ یہ پورا جو اس کے بارے میں جو پوری معلومات تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اب خلاصے کے طور پر جو ہے اس سلسلے میں بات وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ محرم کے عاشورہ کا روزہ یہی ہے کہ نو اور
نو اور دس کو رکھا جائے. اصل دس ہی کا دن ہے, دس محرم کا دن ہی گئے, اصل عاشورہ کا دن ہے, اصل وہی ہے, اسی دن روزہ رکھنا ہے. لیکن چونکہ یہود کی مخالفت آئی ہوئی ہے, اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عزمت تھا 9 تاریخ کو بھی روزہ رکھنے کا, اس کو ملا کر کے 9 اور 10 کو روزہ رکھا جائے. اس مسئلے میں سب سے واضح اور سب سے صحیح بات یہی ہے کہ 9 اور 10 کا روزہ, صرف 9 کا بھی نہیں ہے, کیونکہ 9 کو عاشورہ نہیں کہتے. عربی میں عاشورہ یہ اشرا سے ہے, تو یہ عاشورہ کا لفظ کس تاریخ کو آئے گا؟ 10 ہی کے لیے آئے گا, 9 کو نہیں کہتے عاشورہ. اسی لیے صرف 9 کو روزہ رکھنے سے وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا جس میں یہ فضیلت بیان کی گئی ہے کہ یوم عاشورہ کا روزہ رکھنے سے پچھلے 1 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو عاشورہ کا لفظ جو 10 کا معنی اپنے اندر رکھتا ہے, 10ویں محرم کو ہے, اس لیے 9 کے ساتھ 10 کا رکھا جائے تو یہ فضیلت حاصل ہوگی اور ساتھ میں یہود کی مخالفت بھی ہوگی. تو 9 اور 10 یہی مطلوب ہے, اس کے بارے میں کوئی شبہ نہیں. 9 اور 10 اگر کوئی نہیں رکھ پایا تب ایک آپشن اس کے طور پر یہ بات سوچی جا سکتی ہے, پہلے سے نہیں کہ ہم 10 اور 11 کو رکھیں گے, نہیں, نہیں رکھ پایا تھا 9 کو. جیسے فرض کر لیجئے کہ اس دن اس کو کوئی بہت ضروری کام آ گیا جس کی وجہ سے اس دن اس روزہ رکھنا اس کے لیے ممکن نہیں ہوا کسی وجہ سے, یا جانتا نہیں تھا کہ آج 9 تاریخ ہے. چونکہ ہم مسلمانوں کا مسئلہ آج یہ ہو گیا ہے کہ ہم کو دنیا کی ساری تاریخیں یاد رہتی ہیں لیکن اپنی تاریخ یاد نہیں رہتی ہے, یعنی تاریخ چھوڑیے, عام طریقے سے لوگوں کو مہینہ بھی یاد نہیں رہتا ہے. ابھی یہ مہینے یاد ہیں, ذیلحجہ اور محرم, اس کے بعد کے جو مہینے آئیں گے رمضان تک وہ مہینے بھی یاد نہیں تھے. شعبان اور رمضان کا پھر یاد رہے گا لیکن اس کے بیچ کے مہینے یاد نہیں رہتے. تو یہ تاریخ بھی یاد رہنا بڑا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے. 9 تاریخ آج ہے, یاد نہیں تھا, معلوم نہیں تھا, نہیں رکھ پایا اس دن روزہ. ظاہر سی بات ہے جب صبح میں ناشتہ کر لیا بعد میں معلوم ہوا تو اب روزہ رکھنے کا معاملہ تو ہو نہیں سکتا ہے, نہیں رکھ پائے, اب آپشن ہونا ہی ختم ہو گیا ہے. تو اب دوسرا آپشن ایک باقی بچتا ہے کہ 10 اور 11 کو رکھ لیں, مخالفت ہو جاتی ہے اس میں. اس لحاظ سے نہیں کہ 10 اور 11 والی روایت صحیح ہے, بلکہ اس لحاظ سے کہ اس میں بھی مخالفت ہو جاتی ہے. صرف 10 کو رکھیں گے تو بہتر نہیں ہے, کیونکہ اس میں یوم عاشورہ کا روزہ ہو جاتا ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ حکم ہے کہ یہود کی مخالفت کرو اس میں, وہ مخالفت نہیں رہ جاتی ہے تو اس کے لیے. لیکن یہ بھی کب ہے؟ جب نہیں رکھ پائیں گے 9 اور 10 کی, ورنہ مطلوب کیا ہے؟ 9 اور 10 کو رکھیں. ٹھیک ہے, یہی ہے یہ مسئلہ, یہی جو ہے اس کے تعلق سے باتیں تھیں وہ آپ کے سامنے جو ہے پیش کر دی گئیں. بہرحال چونکہ اذان دینے کی جو ہے وہ تیاری چل رہی ہے, اذان سے پہلے نکل جانا پڑتا ہے باہر, نہیں تو پھر جو ہے وہ ایک آدھا گھنٹے تک پھر رکنا پڑے گا. اذان ہو گئی تو پھر نماز پڑھ کے ہی جانا پڑتا ہے مسجد سے. ٹھیک ہے, تو یہ باتیں تھیں, اسی پر آج کا درس ہم ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہ و بحمدک اشہد ان لا الہ الا